چیکنگ بیگس من اپ کے ساتھ سنتے ہیں بیگس من من شراب کی یہ میں ایگزامپل دیا اپ کو مجھے مطلب فرسنگ کا مطلب ہے سم فرسنگ کیا اس کا میں فرسنگ کیا چیز ہوتا ہے تو مطلب ہے یہ ہے کہ انسان انتو تو ہے سناپ سے ایسا ہو گا سو اوکے مثال یہ کہ مثال کے ہتھیار وغیرہ ہے اوکے اس کے ساتھ ہم نے سٹس رائٹ سکرین فرسنگ کو کیسے کرتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں تلاشی کیا ہوتا ہے सर्च सर्च सर्चिंग करना है ठीक है तलाशी ठीक है ओके गुड इसके अलावा यार नहीं समझ यार जो भी गलत होगा मैं क्लियर कर दूंगा ठीक तो बस आप मैं क्लियर कर दूंगा ठीक है बेटा आप आओ भाई कम हमारे से फिर से क्या समझ बताओ فرسکنگ گیم مطلب اس کو اس کام پرسن از اگر اسی ان پرسن یا کام کا تی پرسن از اس مین گیٹ ریسپیکٹ سو اس ان ڈراؤن گڈ اس تے سرچ کرو اس پر بیگ اس تے اس تے گور یا سے کام چیز تے اس اصل پر اس چیک کرو ویری گڈ اصل پر اس کرو سو چیک تے اس مزا اس کی سامان الیگل سامان سرچ کرو نیا سس میں من دی ڈی ایف ایم ڈی ڈور فریم میٹل ڈیٹیکٹر اس کا کام کیا ہوتا ہے سر یہ چھ ڈور میں اسائن دروازے پر ہے تم کی نس نفر اسان کو اس کے سر ایک آواز دیما بھی ویری گڈ یہ ہے ایچ ایچ ایم ڈی یہ جو ہے سگنل کا اسان سر ہے ہائی مائنڈ ڈیٹا کے ہاتھ میں ہوتا ہے ہاں سر تم سے دیشی ہوں چیک کرنے یا کنچہ پرسن پڑے کیس جانا ہے اس کی تا جب اس آواز دیما یا جنس ویری گڈ سکینر مشین ہے سر اصل پر سکینر نا جس کے اندر اپ ایکس رے کرا کام تو اس نے کہے ویری گڈ مجھے بتاؤ یہ چیز آپ فرسنگ کا مطلب کیا ہوتا ہے آگے آ جاؤ تھوڑا ڈالنے کے بعد گڈ چیک کرنا ہے ویری گڈ مجھے یہ چیز بتاؤ ڈی ایف ایم ڈی یہ ہمیں کس ٹائم پہ ضرور کرنا ہوتا ہے دروازہ بھی اس کے نیچے سے جب کوئی جاتا ہے اس کو دیکھنا گیٹ اوکے ایچ ایچ ایم ڈی چیک کرنا ویری گڈ سکینر کیوں کرتے مجھے یہ چیز بتاؤ آپ فرسنگ کیا ہوتا ہے فرسنگ کتنا پرکار کا ہے کون کون سا ویری گڈ دو کم بیٹا مجھے بتاؤ آپ ایچ ایچ ایم ڈی کا کام کیا ہوتا ہے سر یہ ایک مشین ہوتی ہے جو مطلب سکین کرتی ہے ایک انسان کو ویری گڈ سر جی ایف ایم ڈی سر ایک ڈور ہوتا ہے مطلب اگر ایک انسان اس ڈور کے اندر باہر گیا تو وہ دکھاتی ہے خود اس کے تھوڑا آگے جاؤ ہاں کیا ہوتا ہے سر ایک ڈور ہوتی ہے مطلب اگر کوئی انسان اس کے اندر جاتا ہے تو وہ دکھاتا ہے مطلب ویری گڈ بولے سو گو گو آجے بڑا پنجاب رائج پور افتر ویری گڈ آجے گا ویری گڈ مجھے بتاؤ فرسکنگ کتنا پرکار کا ہے دو کون کون سا ہے ویری گڈ مجھے یہ بتاؤ آگے میں کل آپ کو کھڑا کروں گا گیٹ پہ باہر یہاں پہ ہمیں یہ جو مومنٹ ہے آپ کا کام ہے وہاں پر کل کی ڈیٹ میں آپ کا کل خالی آنی فرد کل کی ڈیٹ میں آپ کو خالی فرسکنگ میں رکھ لو وہاں پہ تو آپ کو تلاشی کرنا ہے مجھے یہ چیز بتاؤ آپ کو کون کون سا ایکوپمنٹ چاہیے سرچ کرنے کے لیے یہاں پہ لکھا ہوا ہے ڈی ویری گڈ اوکے جایا آجا جلدی مجھے اس ڈاکٹر سے کتنا ٹائم ہے کون کون سا ہے مجھے بتا ایچ ایچ ایم ڈی یہ ہمیں کام پر کر سکتے ہیں کام کی سوچ ایک مشین ہوتی ہے جو انسان سکین کرتا ہے ویری گڈ چلو سٹاپ